बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। बात करेंगे दो मौज़ूआत पे। एक तो डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद जो है उनके ख़िलाफ़ महफूज फ़ैसला कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार सुनाएंगे। ये फ़ैसला क्या हो सकता है मुमकिन तौर पर, और इसमें असल में केस था क्या, ये आपके सामने रखना है। और इस्लामाबाद पुलिस के कौन कौन से जो दीगर अफसरान हैं इसमें उनके ख़िलाफ़ भी ये केस चल रहा है, जिनके नाम कम जो है वो सामने आते हैं, वो मैं आपके सामने रखूंगा सारा। और जो मुल्क भर की जो ब्यूरोक्रेसी है उस पर इस केस के क्या असर हो सकता है, इस केस के फैसले का, इस पे बात करेंगे। और दूसरा बड़ा अहम मामला है, आज जो वकील हैं, एडवोकेट हैं, उम्मीदवार थे इस्लामाबाद से, पीटीआई के आज़ाद उम्मीदवार थे शोएब शाहीन, उन्होंने आज अडियाला जेल में इमरान खान से मुलाकात की है और उसमें बड़ा अहम मामला सामने आया है। और वो जो चीफ जस्टिस हैं काजी फाइज ईसा, उन पर मिसट्रस्ट शो करने की बात उन्होंने की है कि वो जो पीटीआई है और इमरान खान है वो मिसट्रस्ट करते हैं। अब क्या ये पीटीआई की ओवरऑल पॉलिसी होगी या इसको भी जो है वो बैरिस्टर अली ज़फ़र, क्योंकि माजी में ये कहते रहे हैं कि अगर किसी ने बयान दिया भी, जो इससे कबल जो थे शेर अफजल मरवत, उन्होंने ये बात की थी तो उन्होंने कहा था कि नहीं ऐसी बात नहीं है, हमें यकीन है। तो क्या ये शोएब शाहीन साहब जो बात कर रहे हैं ये पीटीआई की पॉलिसी होगी या सिर्फ एक बयानबाजी होगी, इस पे बात करेंगे। और ये क्यों जो है वो कहा जा रहा है कि उनको मिसट्रस्ट है चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा पर। सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद इरफान नवाज मेमन, एसएसपी ऑपरेशन, एसपी और एसएचओ, चार ये हैं अफसरान हैं डिप्टी कमिश्नर, एसएसपी ऑपरेशन और बाकी उनके साथ, जिनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार ने शुरू कर रखी है। ये कार्रवाई जो है वो गुज़श्ता बरस जो है वो शुरू हुई थी और अब यकम मार्च आ गया है। यकम मार्च कल इसका महफूज फैसला जो है वो जस्टिस बाबर सत्तार सुनाएंगे। ये कार्रवाई शुरू इसलिए हुई थी कि जो शहरयार अफरीदी हैं, पीटीआई के एमएनए हैं, उनके खिलाफ पे दर पे एमपीओ जारी हो रहे थे। एक केस से वो रिहा होते थे तो दूसरे में गिरफ्तारी, दूसरे से रिहा होते थे तो तीसरे में गिरफ्तारी, तीसरे से रिहा होते थे तो चौथे में गिरफ्तारी। हुआ ये कि मई 2023 में इस्लामाबाद से उनको उठा लिया गया। इस्लामाबाद की हाई कोर्ट में एक पिटीशन आई जिसमें ये कहा गया कि वो कहाँ पे हैं, हेबियस की पिटीशन थी कि बाजियाब कराया जाए। तो उस वक़्त इंतज़ामिया ने आके बताया कि उनको एमपीओ में उठाया गया है। तो वो जो एमपीओ था उस वक़्त जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर, उन्होंने वो कलअदम करार दे दिया था। उसके बाद चलता रहा, एक में गिरफ्तारी, फिर उसमें रिहाई हुई तो दूसरे में गिरफ्तारी, दूसरे में रिहाई हुई तो तीसरे में गिरफ्तारी, एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी जगह से तीसरी जगह, ये चल मामला चलता रहा। फिर ये हुआ कि ये तकरीबन अगस्त सितंबर तक बात आ गई कि जब रावलपिंडी के डीसी ने उनके खिलाफ एमपीओ में गिरफ्तारी डाली तो उनके खिलाफ रावलपिंडी जो लाहौर हाई कोर्ट का पिंडी बेंच है उसमें एक पिटीशन फाइल हुई कि इनके खिलाफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की पिटीशन की जाए कि इससे कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी इस एमपीओ को कलअदम करार दे चुकी है और वो बंदा जेल में है। तो जेल में एक बंदा 2 माह से है, तो कैसे वो नक्शे अमन का खतरा बन सकता है। तो हुआ ये कि वहां पे जब पिटीशन फाइल हुई कि इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए, तो जिस दिन जवाब मांगा गया था रावलपिंडी के डीसी से, तो उससे एक रोज कबल या रात को वो जो एमपीओ था वो ऑर्डर पिंडी के डीसी ने वापस ले लिया। जब पिंडी के डीसी ने वापस लिया तो उनका केस रावलपिंडी जो लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच में गैर मौसर हो गया। अदालत ने कहा कि अब तो वापस हो गया, तो बात खत्म हो गई। लेकिन मीनवाइल इस्लामाबाद के डीसी ने एमपीओ जारी कर दिया। तो एमपीओ जब जारी किया तो उसको चैलेंज कर दिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। तो जस्टिस बाबर सत्तार ने उसकी खोज लगाना शुरू की। उन्होंने सारा रिकॉर्ड मंगवाया, जितने एमपीओ इस्लामाबाद के डीसी ने जारी किए सारा रिकॉर्ड मंगवा लिया। फिर उसको कहा कि आप जस्टिफाई करें कि ये जो एमपीओ है आपने कैसे जारी किया। उन्होंने कहा मुझे एक रिपोर्ट आई, इंटेलिजेंस कमेटी है इंतज़ामिया की, डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया की, उस कमेटी ने रिपोर्ट भेजी। मैंने उस रिपोर्ट की बुनियाद पर किया कि शहरयार अफरीदी जो है वो नक्शे अमन का ख़तरा हो सकते हैं। इस्लामाबाद की जो मारगला रोड है वो आप लोगों ने, आप अगर जानते हैं तो मारगला रोड पर जो शाहीन चौक है वहाँ से F10 की तरफ अगर आप जाएं F10 की तरफ,
تو جو فاطمہ جناح پارک F9 پارک، اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ ایک چوک آتا ہے جس کے ساتھ بلڈنگ جو ہے وہ نئی بن رہی ہیں، تو وہ GHQ چوک اس کو اس دن بتایا گیا کہ یہ GHQ چوک ہے، شاید جو ان کے راجہ رضوان عباسی صاحب ہیں انہوں نے بتایا تھا کہ اس چوک میں ان کی جانب سے کوئی احتجاج کا خطرہ تھا، نقص امن کا. تو یہ ساری رپورٹ تھی. اور وہ جو چوک ہے اس چوک میں آج تک ہم نے نہیں سنا کہ پچھلے 5 7 سال 10 سال میں کہ کوئی ایسا احتجاج اس چوک کی حد تک ہوا. وہ باقی ہوتا ہے نیشنل پریس کلب کے باہر بھی، DG چوک کے باہر بھی، مختلف جگہوں پہ، لیکن اس جگہ پہ ایگزیکٹلی نہیں ہوا. تو یہ کیس تھا سارا. تو انہوں نے کہا جی کمیٹی کی رپورٹ تھی، پھر کس نے کیا، پھر عدالت نے یہ منگوایا کہ بندہ 2-3 ماہ سے جیل میں ہے تو کیسے وہ اپنا سوشل میڈیا استعمال کر سکتا ہے، کیسے نقص امن کا خطرہ بن سکتا ہے. پھر عدالت کو بتایا گیا کہ ان سے تو ملاقات ہی نہیں ہوئی، 1 ماہ ہو گیا. تو ان کا جب ملاقات بھی نہیں ہوئی تو کس کو اس نے کمیونیکیٹ کیا کہ نقص امن بنے گا. تو بہرحال یہ سارا کیس تھا. اس کی بنیاد پر جسٹس بابر ستار نے ان کے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد، SSP آپریشن، SP اور SHO، ان 4 لوگوں کے خلاف جو کنٹیمپٹ آف کورٹ کی پروسیڈنگ شروع کی تھی. باقاعدہ ٹرائل شروع ہوا تھا. اس میں ایک موقع پر ڈپٹی کمشنر اسلام آباد نے انکنڈیشنل اپولوجی کی عدالت سے، لیکن جس دن انکنڈیشنل اپولوجی کی تھی اسی روز جسٹس بابر ستار نے یہ ریمارکس دیے تھے کہ ان کے وکیل راجہ رضوان عباسی کو مخاطب کر کے کہا تھا کہ راجہ صاحب اپنے کلائنٹ کو سمجھائیں، ایک طرف وہ غیر مشروط معافی مانگ رہے ہیں اور دوسری طرف وہ مجھے میرے دوستوں اور فیملی فرینڈز کے ذریعے اپروچ کرا رہے ہیں. تو عدالت نے کافی برہمی کا اظہار کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ اب اس کا ٹرائل چلے گا. اور اس کے بعد ٹرائل چلا، گواہوں کے بیانات ہوئے، اور اس دوران DC اسلام آباد جو ہے وہ یہاں سے سندھ بھی چلے گئے تھے، عمرہ کے لیے جانا تھا، کافی دگ و دو ہوئی لیکن ان کو عمرہ کی جانے کی اجازت نہیں ملی، عدالت نے پابندی لگا دی. پھر ان کے وارنٹ جاری ہوئے، پھر وہ پیش ہو گئے. اب اس کا کنکلوژن یہ ہونے جا رہا ہے کہ کل صبح 9 بجے جسٹس بابر ستار اس اہم کیس کا فیصلہ دیں گے اور ملک بھر کی بیوروکریسی جو ہے اس حوالے سے بڑا اہم ہوگا. اگر اس میں سزا ہوتی ہے تو اس کا اثر بھی ہوگا، اگر عدالت اس کو جو ہے وہ نظر انداز کر دیتی ہے تو پھر بھی اثر ڈیفینیٹلی ہوگا، کیونکہ اب تک کی جو کاروائی ہوئی ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. 70 کے قریب MPOs جاری کیے تھے جو DC اسلام آباد ہیں انہوں نے اس دوران، مئی سے لے کر آنورڈ 2-3 منتھ میں. اس کے بعد 40 جو ہے وہ تقریباً اسلام آباد ہائی کورٹ سے قلعدم ہوئے، کچھ واپس لیے گئے. ایک بھی MPO ایسا نہیں تھا جو برقرار رہا ہو، مطلب کسی عدالت سے برقرار رہا ہو. یہ جو وہ سوال تھا، جس سوال کا جواب بظاہر جو ہے وہ کہیں نہیں تھا، لیکن دیکھنا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اب اس معاملے میں کل کیا کرتی ہے. دوسرا معاملہ ہے کہ آج شعیب شہین جو ہے وہ عمران خان صاحب سے ملے، تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم یہ چاہیں گے کہ جو چیف جسٹس ہیں قاضی فائز عیسیٰ، ان کی جانب سے PTI یا عمران خان کے جو کیسز ہیں ان میں طرفداری جو ہے وہ ظاہر ہوتی ہے، اور ہماری اپیل ہوگی کہ PTI کیسز میں قاضی فائز عیسیٰ نہ بیٹھیں. اور انہوں نے کہا کہ ہم پٹیشن سپریم کورٹ لے کے جا رہے ہیں. تو یہ ایک طرح کا مسٹرسٹ ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پر. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ PTI کی اوورآل پالیسی ہوگی یا اس کو بیرسٹر علی ظفر، بیرسٹر سلمان اکرم راجہ اور دیگر وکلا ڈیفرنٹ لائن لیں گے اور یہ شعیب شہین اور یہ وکلا ڈیفرنٹ لائن لیں گے، یہ دیکھنا ہوگا. لیکن اس کا سینیریو بظاہر یہی بتاتا ہے کہ 13 جنوری کو جو فیصلہ آیا تھا، بلے کا نشان واپس لیا گیا. اس کے بعد سے لے کر آنورڈ اس سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے نشانات، اس فیصلے کے اثرات ابھی بھی برقرار ہیں، کیونکہ پہلے بیس پہ تو جو ان کے نشانات تھے، طرح طرح کے نشانات دے دیے گئے. دوسرا یہ ہوا کہ مطلب یہ کنفیوژن پیدا کرنے کی کوشش کی گئی کہ ووٹر کنفیوز ہو جائے. پھر یہ ہوا کہ جو آزاد جیت کے آئے ان پر کوئی قانونی قدغن نہیں تھی، تو وہ قانونی قدغن جو ہے وہ ختم ہو گئی. وہ بندے جس کا جی چاہتا ہے وہ دوسری پارٹیوں میں شامل ہونے لگے. پھر چوتھا جو اثر ہے، چوتھی جو قدغن ہے سارے معاملے میں، وہ یہ ہے کہ اس میں ابھی جو مخصوص نشستوں کا فیصلہ ہے وہ الیکشن کمیشن نے ابھی تک نہیں کیا کہ مخصوص نشستیں PTI کو دینی ہے یا نہیں دینی. یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. تو اس سارے تناظر میں 13 جنوری کا جو فیصلہ ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس کے اثرات ہیں اور پولیٹیکلی اثرات ہیں. اتنا بڑا ڈینٹ ڈالا ہے اس نے پوری ایک پولیٹیکل پارٹی کو کہ اس کے جو ہے وہ اثرات میرے خیال میں آنے والے دنوں میں بھی رہیں گے. اور یہ فیصلہ آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ کہیں نہ کہیں جا کر یہ ریورس ہوگا، اس پہ نظر ثانی ہوگی اور یہ کیا فیصلہ جو ہے وہ پیچھے ہٹے گا. لیکن یہ وجوہات ہیں اس میں. اور پھر دوسرا یہ ہے کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے کیسز ٹیک اپ نہیں کیے گئے. عمران خان کی جو نااہلی کا معاملہ تھا اس کو ٹیک اپ نہیں کیا گیا. ریویو پٹیشن فائل ہوئی، اس کو ٹیک اپ نہیں کیا گیا.
پھر یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ دھاندلی کے الزامات ہیں، اس پہ معاملے پہ کوئی جو ہے وہ خاموش ہے عدلیہ، اور جو 8 فروری سے لے کر آج جو ہے وہ 28 فروری تک 29 فروری تک جو کچھ ہوا، اس سارے میں مطلب چیزیں ہوتی رہیں لیکن سارا سسٹم خاموش ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں، وہ اثرات ہیں جن کو لے کر پی ٹی آئی بظاہر جو ہے وہ مسٹرسٹ شو کر رہی ہے، عدم اعتماد کا اظہار کر رہی ہے۔ لیکن پھر میں وہی سوال آپ سے چھوڑوں گا کہ کیا پی ٹی آئی کی یہ اوورآل پالیسی ہوگی؟ یہ دیکھنا ہے کہ کیا اب باقی وکلا جو ہے وہ اس حوالے سے کیا پالیسی لیتے ہیں۔ یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔ اس پہ فیڈ بیک دیں، کامنٹ کریں، اس پہ آپ سوال ضرور بھیجیں، اور ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ویڈیوز جو ہے وہ بر وقت ملتی رہے۔ بہت شکریہ۔